بسم الله الرحمن الرحيم. اللہ خاندانوں کو تو نہیں دیکھتے، اللہ نے تو تقویٰ دیکھنا ہے. آؤ ایک ولی کا قصہ بھی سنا دوں. خاندان کی بات آئی ہے، محمد بن منقدر کہتے ہیں مدینے والوں کو بارش کی ضرورت تھی، قحط سالی تھی، بارش نہ آئی. سب نے نکل کے دعا کی. قریشی رہتے تھے نا، اشرافی رہتے تھے نا، بڑے بڑے خاندان تھے نا، بارش نہیں ہوئی. وہ جوتیاں بنانے والا اپنے تھیلے میں جوتیاں لے کے بیٹھا ہوا ہے، جب اس نے دیکھا کہ بارش نہیں آئی اس نے وہ تھیلا وہاں رکھا. آج کل ہم اس کو کیا کہتے ہیں؟ سکون سمجھتے ہوئے، حقیر جانتے ہیں. نہ جانے وہ ہم سب سے نیک ہو، یہ اللہ جانتا ہے نا. اس نے تھیلا ایک سائیڈ پہ رکھا. فتوضا، اس نے وضو کیا. فقام فصلى ركعتين، کھڑا ہو کے دو رکعتیں پڑھی. ہاتھ ان کے بھی اٹھے تھے، اس نے بھی کمزور سے ہاتھ اٹھا لیے. کہتے ربا انی اقسم علیک، اللہ میں قسم ڈالتا ہوں تجھ پہ، مسلمانوں کو بارش کی ضرورت ہے، انہیں بارش دے دے. محمد بن منقدر کہتے ہیں کہ اس کے ہاتھ بعد میں نیچے آئے، بارش پہلے آ چکی تھی. کہاں گیا خاندان؟ یہ جی راجپوت ہے، یہ جی مغل ہے، یہ جی سید زادہ ہے، یہ فلاں ہے فلاں ہے. ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم، اللہ کے ہاں عزت والا ہے تو متقی ہے. خاندانوں کی تو اللہ کے ہاں کوئی ویلیو نہیں ہے. ہاں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا خاندان تو وہ خاندان ہے جس جیسے اللہ نے کوئی خاندان بنایا ہی نہیں.